ایک غزل سے کچھ اشعار. یہ سچ ہے یا کہ میرے دل کے وسوسے ہیں دوست، یہ سچ ہے یا کہ میرے دل کے وسوسے ہیں دوست، کہ ہم کہیں پہ حقیقت میں بھی ملے ہیں دوست. تمہارے ہاتھ نہ آئیں تو رنج مت کرنا، تمہارے ہاتھ نہ آئیں تو رنج مت کرنا، ہم اپنے آپ سے آگے نکل گئے ہیں دوست. یہاں پہ روشنی ہونا بہت ہی مشکل ہے، یہاں پہ روشنی ہونا بہت ہی مشکل ہے، یہاں چراغ نہیں دل بجھے ہوئے ہیں دوست. ہماری سوچ کی چادر میں چھید پڑنے لگے، ہماری سوچ کی چادر میں چھید پڑنے لگے، ہمارے ذہن سے کچھ لوگ کیا ہٹے ہیں دوست. قلم سے ان کو ملانا بڑا ضروری ہے، قلم سے ان کو ملانا بڑا ضروری ہے، بیاض شوق پہ چند شیر آ گرے ہیں دوست، بیاض شوق پہ چند شیر آ گرے ہیں دوست. پتہ نہیں ہے ٹھکانے کا راستے کا ہمیں، بس اس کو ڈھونڈنے گھر سے نکل پڑے ہیں دوست. یہ سچ ہے یا کہ میرے دل کے وسوسے ہیں دوست، کہ ہم کہیں پہ حقیقت میں بھی ملے